हेलो वीवर्स, वेलकम टू ई टेस्ट एकेडमी। वीवर्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ वायरलेस ऑपरेटर सीरीज का 16 पार्ट डिस्कस करेंगे। इससे पहले 15 पार्ट्स 15 हिस्से हम डिस्कस कर चुके हैं। उन तमाम पार्ट्स में हमने साबका पेपर्स को और मौजूदा हालात की मुनासबत से मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया है। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको तमाम पार्ट्स के लिंक के साथ साथ आपको तमाम मौजूदा और साबका पेपर्स मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 376, सवाल नंबर 376। इससे पहले के 375 सवाल साबका पार्ट्स में मौजूद हैं और इस वीडियो के एंड पे आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी। उस प्लेलिस्ट में आपको वायरलेस ऑपरेटर की मुकम्मल सीरीज के साथ साथ वायरलेस ऑपरेटर के तमाम पास्ट एंड करंट पेपर्स आपको मिल जाएंगे। हाउ मैनी कंट्रीज आर लोकेटेड इन एशिया? बर आज़म एशिया के बारे में जिक्र किया गया है। बर आज़म एशिया में कुल ममालिक की तादाद कितनी है? 48 ममालिक जो है वो बर आज़म एशिया में वाक़या है। इसके अलावा बहुत से पेपर्स में यूरोप और बहुत से पेपर्स में अफ्रीका के बारे में पूछा गया है। बर आज़म यूरोप में कुल ममालिक की तादाद 44 है, जबकि बर आज़म अफ्रीका में कुल ममालिक की तादाद 54 है। इन तीनों बर आज़मों के बारे में बार बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है। इन तीनों बर आज़म के साथ साथ जो दूसरे बर आज़म हैं उनके बारे में भी आप याद कर लीजिएगा। हो सकता है उनके बारे में पूछा जाए, लेकिन मोस्टली पेपर्स में इन तीनों बर आज़म को डिस्कस किया गया है। क्वेश्चन नंबर 377, द कैनाल सिस्टम ऑफ पाकिस्तान इज अबाउट डैश ईयर्स ओल्ड। पाकिस्तान का जो नहरी निज़ाम है ये तकरीबन 150 साल पुराना है। 150 साल पुराना निज़ाम पाकिस्तान का नहरी निज़ाम तस्वुर किया जाता है। वीवर्स, ये जो इस वक्त पाकिस्तान का जो एरिया है उसमें जो नहरी निज़ाम है, इस नहरी निज़ाम को 1868 में 1868 में कायम किया गया। इसके अलावा बहुत से पेपर्स में दुनिया का सबसे पुराना तरीन नहरी निज़ाम पूछा गया है। दुनिया का जो सबसे पुराना तरीन नहरी निज़ाम है वो चाइना का है। क्वेश्चन नंबर 378, 12 इज 3/4 ऑफ व्हाट नंबर? 12 जो है वो किस नंबर का 3/4 हिस्सा है? इसको शॉर्ट डिटेल में देखें, मुकम्मल सॉल्व किया गया है। आपने इसी तरीके से इसकी प्रैक्टिस करनी है। ये एक मुख्तसर शॉर्ट वे से आपको समझाया गया है। यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है 16। 16 जो नंबर है, 12 इसका 3/4 हिस्सा होगा। व्यूअर्स, जितने भी मैथमेटिकल के क्वेश्चंस आपको सीरीज में बताए गए हैं उन तमाम को आप वीडियो को चाहे रोक दें, यहाँ पे रोकने के बाद उस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करें, उसके बाद आगे चलें। इसके अलावा मजीद आपकी रहनुमाई के लिए मैं आई बटन में, यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन पर आई बटन शो हो रहा है, इस आई बटन में भी वीडियोस रख रहा हूँ जो कि मैथमेटिक्स से रिलेटेड हैं। इन वीडियोस को भी लाजमी तैयार करें ताकि आपकी मैथमेटिकल पोर्शन की ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी हो सके। क्वेश्चन नंबर 379, फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स। एक्स की वैल्यू आपने मालूम करनी है। एक्स स्क्वेयर इज इक्वल टू 1681। एक्स की ताकत 2 जो है वो 1681 के बराबर है। जब आप इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो ये 41 इसका करेक्ट आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर 380, सॉल्व द क्वेश्चन 2.08 माइनस 0.5 होल स्क्वायर। इसकी वैल्यू पूछी गई है, क्या आएगी इन तमाम को जमा नफी करने के बाद। सबसे पहले आपने क्या करना है, शॉर्ट डिटेल में देखें। आपने 0.5 ये हो जो स्क्वायर है इसको आपने खोलना है, तो ये 0.25 आएगा। तो आपने उसके बाद इन्हें जमा नफी कर देना है, प्लस माइनस कर देना है, तो 1.83 इसका सही जवाब आएगा। क्वेश्चन नंबर 381, व्हाट इज 3/4 ऑफ 432? 432 का 3/4 हिस्सा कितना होगा? व्यूअर्स, ये क्वेश्चन कई पेपर्स में रिपीट हुआ है, बस वैल्यूज इसमें चेंज है। फॉर एग्जाम्पल, जिस तरह यहाँ पे 3/4 3/4 लिखा गया है, उससे आगे वैल्यू 432 है। 432 की जगह पे कहीं पे 100 है, कहीं पे 400 है, यानी कि सेम स्टेटमेंट है, सिर्फ उसकी अमाउंट्स चेंज की गई हैं कैंडिडेट्स को कंफ्यूज करने के लिए। कोई भी क्वेश्चन आ जाए इस किस्म का, आपने शॉर्ट डिटेल को देखें, इसी तरह से सॉल्व करना है। 3/4 है या 1/4 है या 5/4 है, जो भी वैल्यू पूछी गई है उसको लिखें और जो अमाउंट है, एक्चुअल अमाउंट जिस तरह यहाँ पे 432 है, उससे उसे मल्टीप्लाई कर दें, आपके पास उसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो 324 है। ऑप्शन बी इज करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 382, पाकिस्तान इज लोकेटेड इन विच कॉन्टिनेंट? पाकिस्तान जो है ये बर आज़म साउथ एशिया में वाक़या है। वीवर्स, बर आज़म एशिया में कुल ममालिक की तादाद 48 है, जैसा कि आप पहले जान चुके हैं। पाकिस्तान साउथ एशिया में है। साउथ एशिया जो है इसमें कुल ममालिक जो है उनकी तादाद 8 है।
ان 8 ممالک میں پاکستان، انڈیا، افغانستان، بنگلہ دیش، مالدیوز، بھوٹان، نیپال اور سری لنکا شامل ہے۔ ویورز، مزید آگے جانے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ اس مکمل سیریز کو تیار کرنے کے لیے ہمیں بہت زیادہ محنت کرنی پڑی ہے، اس لیے ہماری ٹیم کی حوصلہ افزائی کے لیے اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں پیارا سا کمنٹ ضرور کریں۔ جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ ہر بندہ ویڈیو کو لائک اور کمنٹ ضرور کرے، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل ای ٹیسٹ کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ فیوچر میں آنے والے لیٹسٹ سالوڈ پیپرز کی اپڈیٹس آپ کو بر وقت مل سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ویورز، اگر آپ وائرلیس آپریٹر کی اس سیریز کو نوٹس کی صورت میں بذریعہ ڈاک منگوانا چاہتے ہیں تو ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کے سامنے اسکرین پر لکھا ہوا ہے، اسے نوٹ کر لیں۔ اس واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں اور گھر بیٹھے وائرلیس آپریٹر کے نوٹس بذریعہ ڈاک منگوائیں۔ کویسچن نمبر 383، واٹ از کرنسی آف ملائیشیا؟ ملائیشیا کی جو کرنسی ہے وہ رنگٹ ہے۔ اس کے علاوہ ملائیشیا کا جو دارالحکومت ہے، کیپٹل ہے، وہ کوالالمپور ہے۔ ویورز، تمام پاس پیپرز اٹھا لیں، ہر پیپر میں کیپٹل اور کرنسی ضرور پوچھی گئی ہے۔ کسی نہ کسی ملک کا کیپٹل پوچھا گیا ہے اور کسی نہ کسی ملک کی کرنسی لازمی پوچھی گئی ہے۔ اس لیے آپ کے سامنے اسکرین پر آئی بٹن شو ہو رہا ہے، اس باکس کے اندر یہاں پر میں ایک ویڈیو رکھ رہا ہوں جو کہ کیپٹل اور کرنسی سے ریلیٹڈ ہے۔ اس ویڈیو کو لازمی دیکھیں۔ اس ویڈیو میں ان تمام ممالک کو ڈسکس کیا گیا ہے جو کہ سابقہ پیپرز میں بار بار ریپیٹ ہوئے ہیں۔ کویسچن نمبر 384، محمد بن قاسم انویڈڈ سندھ۔ محمد بن قاسم نے 712 میں سندھ کو فتح کیا۔ ویورز، محمد بن قاسم جو ہے، یہ پورا نام ان کا محمد بن قاسم التکفی تھا۔ اس کے علاوہ محمد بن قاسم جو ہے یہ ایک ملٹری کمانڈر تھے۔ یہ 31 دسمبر 695 کو طائف، سعودی عربیہ میں پیدا ہوئے اور عراق موصول میں یہ 15 جولائی 715 کو فوت ہوئے۔ ویورز، آپ کو یاد ہوگا کہ طائف کے پہاڑوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برسائے گئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے تک خون سے بھر گئے۔ اس وقت فرشتہ آیا، فرشتے نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہیں تو اس طائف کی وادی پر میں پہاڑ گرا دوں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ لوگ مجھے نہیں جانتے، ان کی اولاد جو ہے وہ میری پیروکار ہوگی۔ آپ دیکھیں کہ وہی طائف تھا، وہی سعودی عرب کا علاقہ تھا طائف کا، طائف کی وادی تھی جہاں سے محمد بن قاسم جیسا جوان مرد ملٹری کمانڈر اٹھا اور سندھ تک علاقوں کو فتح کرتا ہوا آیا۔ کویسچن نمبر 385، WTO stands for۔ WTO stands for World Trade Organization۔ WTO کو 1 جنوری 1995 کو قائم کیا گیا۔ WTO ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن میں جو ممالک شامل ہیں ان کی تعداد 164 ہے۔ WTO کا ہیڈ کوارٹر جنیوا، سوئٹزرلینڈ میں ہے۔ کویسچن نمبر 386، which sea is a border line between two countries؟ وہ کون سا سمندر ہے جو دو ممالک کے درمیان بارڈر لائن کا کام کرتا ہے؟ ویورز، ڈیڈ سی جو ہے یہ ایسا سمندر ہے جو اسرائیل اور جارڈن دونوں ممالک کے درمیان ہے اور باؤنڈری لائن کا کام سر انجام دیتا ہے۔ یہ جو ڈیڈ سی ہے اس کا ایریا، اس کا کل رقبہ 605 مربع کلومیٹر ہے۔ کویسچن نمبر 387، واٹ از نیشنل ریور آف ایجپٹ؟ مصر کا قومی دریا دریائے نیل ہے۔ ویورز، دریائے نیل جو ہے یہ دنیا کا دوسرا بڑا دریا ہے۔ دنیا کا جو سب سے بڑا دریا ہے وہ ایمیزون ہے۔ ایمیزون کا جو کل ایریا ہے، کل اس کی لمبائی ہے وہ 7062 کلومیٹر ہے، جبکہ دریائے نیل کا جو لینتھ ہے، لمبائی ہے، وہ 6650 کلومیٹر ہے۔ کویسچن نمبر 388، ہاؤ مینی آرٹیکلز ان کانسٹیٹیوشن 1973؟ پاکستان کے آئین 1973 میں کل آرٹیکلز کی تعداد 280 ہے۔ ان 280 آرٹیکلز کو 7 چیپٹرز یا 7 سکیجولز میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے۔ کویسچن نمبر 389، ہیڈ کوارٹر آف پاکستان آرمی از نون ایز؟ پاکستان آرمی کا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ GHQ ہے، اسے GHQ کہا جاتا ہے۔ GHQ اسٹینڈس فار جنرل ہیڈ کوارٹرز۔ GHQ کو 14 اگست 1947 کو قائم کیا گیا۔ کویسچن نمبر 390، ہو از کرنٹ سیکریٹری جنرل آف UN؟ یونائٹڈ نیشنز کا جو موجودہ سیکریٹری جنرل ہے وہ انٹونیو گوٹریس ہے۔ ویورز، یہ انتہائی اہم سوال ہے۔ آپ تمام پاس پیپرز اٹھا لیں، تقریباً 90% پیپرز میں یہ کویسچن ریپیٹ ہوا ہے، اور اس کے علاوہ آپ جتنے بھی پیپرز چیک کر سکتے ہیں انہیں چیک ضرور کریں۔
آپ کو ان میں یو این سے ریلیٹڈ کویشچن ضرور ملے گا، اس لیے یو این کے ٹاپک کو لازمی تیار کریں۔ آپ کے سامنے اسکرین پر اس باکس کے اندر ایک آئی بٹن شو ہو رہا ہے، اس آئی بٹن میں میں ایک ویڈیو رکھ رہا ہوں جس میں انتہائی آسان طریقے سے یونائٹڈ نیشنز کو بریف کیا گیا ہے۔ اس مکمل ویڈیو کو لازمی دیکھیں۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ آنے والے ہر پیپر میں اس ایک ٹاپک کی بدولت آپ 2 3 4 نمبر آسانی سے لے سکیں گے۔ ویورز، انٹونیو گوٹرس جو ہے یہ اس وقت یونائٹڈ نیشنز کا سیکریٹری جنرل ہے۔ یو این اسٹینڈس فار یونائٹڈ نیشنز۔ انٹونیو گوٹرس جو ہے یہ یونائٹڈ نیشنز کا 9واں سیکریٹری جنرل ہے۔ یو این کو، یونائٹڈ نیشنز کو 24 اکتوبر 1945 کو قائم کیا گیا۔ یو این کا ہیڈ کوارٹر نیو یارک، یو ایس اے میں ہے۔ کویسچن نمبر 391، ہاؤ مینی راؤنڈ ٹیبل کانفرنسز ور ہیلڈ؟ کل گول میز کانفرنسز جو ہیں وہ 3 منعقد ہوئیں۔ پہلی گول میز کانفرنس 1930 میں، دوسری گول میز کانفرنس 1931 میں اور تیسری گول میز کانفرنس 1932 میں منعقد کی گئی۔ ویورز، اگر آپ ان تمام سوالات کو ہماری ای ٹیسٹ ویب سائٹ پہ ریڈ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں تو سمپل ہے، گوگل پہ جائیں، وہاں پہ ای ٹیسٹ لکھ کر سرچ کریں، جیسا کہ آپ کے سامنے اسکرین پر ہم نے آپ کو لکھ کر ایگزامپل کے طور پہ دکھایا ہے۔ اسی طرح آپ سرچ کریں، پہلے نمبر پہ آپ کو ہماری ای ٹیسٹ ویب سائٹ ملے گی، اس میں وائرلیس آپریٹر کے تمام کرنٹ اینڈ پاس پیپرز موجود ہیں۔ یہ مکمل سیریز بھی آپ کو وہاں پہ ملے گی۔ وائرلیس آپریٹر سے ہٹ کے بھی آپ کسی بھی پیپر کی تیاری کریں تو ہماری ای ٹیسٹ ویب سائٹ پہ آپ کو پوسٹ وائز مکمل حل شدہ ڈیٹا ملے گا۔ کویسچن نمبر 392، ویئر از اسٹارٹ بٹن لوکیٹڈ ان ونڈوز؟ ونڈوز میں اسٹارٹ بٹن جو ہے وہ کہاں پہ ہوتا ہے؟ ونڈوز میں اسٹارٹ بٹن جو ہے یہ ٹاسک بار میں ہوتا ہے، جیسا کہ آپ کے سامنے ایک ڈایاگرام میں دکھایا گیا ہے۔ یہ ونڈو میں اسٹارٹ کا بٹن ہے اور یہ جو بار ہے، اسی مکمل بار کو، یہاں سے یہ بار شروع ہوتی ہے یہاں تک جاتی ہے، اسے ٹاسک بار کا نام دیا گیا ہے۔ کویسچن نمبر 393، ہاؤ مینی کنٹریز آر ممبر آف او آئی سی؟ او آئی سی کے کتنے ممبر اسٹیٹس ہیں، کتنی ممبر کنٹریز ہیں؟ او آئی سی کی جو ممبر کنٹریز ہیں ان کی تعداد 57 ہے، 57۔ او آئی سی اسٹینڈس فار آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن۔ او آئی سی کو 25 سپتمبر 1969 کو قائم کیا گیا۔ او آئی سی کا ہیڈ کوارٹر جدہ، سعودی عربیہ میں ہے۔ او آئی سی میں 3 آفیشیل لینگویجز یوز کی جاتی ہیں جن میں عربک، انگلش اور فرینچ لینگویج شامل ہے۔ ویورس، یہ او آئی سی جو ہے یہ دنیا کے تمام اسلامی ممالک کی ایک آرگنائزیشن ہے۔ ہوا کچھ اس طرح سے تھا کہ مسجد اقصیٰ کو ایک شخص نے آگ لگا دی تھی، تو اس کے بعد تمام ممالک جو ہیں اسلامی ممالک اکٹھے ہوئے تو انہوں نے او آئی سی جو تنظیم ہے اس کو اسٹیبلش کیا۔ اس تنظیم کا مقصد یہ ہے کہ پوری دنیا میں جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں وہاں پر کسی بھی اسلامی ملک میں کوئی بھی مسئلہ پیش آئے تو یہ آرگنائزیشن جو ہے او آئی سی اس کو ہینڈل کرے گی اور اقوام متحدہ یو این کے سامنے قومی سلامتی کی جو آرگنائزیشن ہے اس کے سامنے اپنے مسئلے کو رکھے گی تاکہ تمام اسلامی ممالک کی سربراہی کر سکے اور اسلامی ممالک کو سپورٹ مل سکے۔ کویسچن نمبر 394، جہانگیر ٹوم از لوکیٹڈ ان؟ جہانگیر کا مقبرہ جو ہے یہ لاہور میں واقع ہے۔ ویورس، یہ جو بادشاہ جہانگیر تھا اس کا پورا نام مرزا نور الدین بیگ محمد خان سلیم تھا۔ کویسچن نمبر 395، محاورہ باغ باغ ہونا کا مطلب کیا ہے؟ ویورس، یہ محاورہ جو باغ باغ ہونا ہے اس کا مطلب ہے خوش ہونا، بہت زیادہ خوش ہونا۔ سوال نمبر 396، پاکستان کا قومی ترانہ کتنے الفاظ پر مشتمل ہے؟ ویورز، پاکستان کا جو قومی ترانہ ہے یہ 49 الفاظ پر مشتمل ہے۔ یہاں پر ایک بہت بڑا کنفیوژن ہے۔ آپ اگر پاس پیپرز اٹھائیں گے تو کسی پاس پیپر کی جو ہے اس میں 50 ورڈز ملیں گے، کسی میں 49 ملیں گے، یہاں پہ کافی سارا کنفیوژن ہے۔ لیکن 49 جو ہے یہ کئی اتھینٹک پلیسز پہ ہمیں ملا ہے تو اس لیے ہم نے 49 کو ہی ٹک کیا ہے۔ مزید اس کویسچن کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ پاکستان کا قومی ترانہ حفیظ جلندری نے لکھا۔ پاکستان کے قومی ترانہ میں صرف ایک لفظ اردو کا ہے، وہ لفظ ہے کا، کاف الف کا، جیسا کہ شارٹ ڈیٹیل میں لکھا ہوا ہے، اور اس کے علاوہ جتنے بھی الفاظ ہیں قومی ترانے میں وہ تمام فارسی زبان سے لیے گئے ہیں۔ کویسچن نمبر 397، سوال نمبر 397، پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم کا کیا نام تھا؟ پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم کا نام بے نظیر بھٹو تھا۔ اس کے علاوہ نوٹ کر لیں، پاکستان کی پہلی خاتون وزیر تعلیم زبیدہ جلال تھیں۔ پاکستان کی پہلی خاتون وزیر خارجہ ہنا ربانی خر تھیں۔
पाकिस्तान की पहली खातून गवर्नर बेगम रीना लियाकत अली खान थी। पाकिस्तान की पहली खातून स्पीकर कौमी असम्बली फहमीदा मिर्जा थी। सवाल नंबर 398, वारसक डैम कहाँ वाक़ है? वारसक डैम जो है ये खैबर पख्तूनख्वा में वाक़ है। वारसक डैम को खैबर पख्तूनख्वा का एक डिस्ट्रिक्ट है पेशावर, वहाँ पर दरियाए काबुल पर इसको तामीर किया गया। वारसक डैम की तामीर का काम 1949 में शुरू हुआ और 1960 में इस डैम का तामीराती काम मुकम्मल हुआ और साथ ही 1960 में ही वारसक डैम को ऑपरेशनल कर दिया गया। वारसक डैम की कुल ऊंचाई 76 मीटर्स है। क्वेश्चन नंबर 399, बाबाए उर्दू किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत से पेपर्स में रिपीट हुआ है। बाबाए उर्दू मौलवी अब्दुल हक को कहा जाता है। मौलवी अब्दुल हक को उर्दू ज़ुबान का चैम्पियन भी कहा जाता था। मौलवी अब्दुल हक ने अपनी ज़िंदगी उर्दू ज़ुबान की तरवीज व तरक्की के लिए वक्फ कर दी। आप 1870 में पैदा हुए और 1961 में कराची में वफात पाई। सवाल नंबर 400, क्वेश्चन नंबर 400, वो लफ्ज़ जिसके कुछ मानी हो डैश कहलाता है? वो लफ्ज़ जिसके कुछ मीनिंग हो, कुछ मानी हो, वो कलमा कहलाता है। व्यूअर्स, बहुत से पेपर्स में आपको कलमा और मुहम्मल की डेफिनेशन मिलेगी। मुख्तलिफ तरीक़ों से, मुख्तलिफ वेज से इन दोनों कलमा और मुहम्मल की डेफिनेशन दोहराई गई है पेपर में। नोट कर लें, मैं आपको दोनों की जो डेफिनेशन हैं, तारीफ़ है, वो बताने लगा हूँ। वो अल्फाज जो कुछ मानी रखते हों और सुनने वाला आसानी से समझ जाए, कलमा कहलाता है। मसलन रोटी, पानी, चाय, ये कलमा है। यानी कि जैसे ही आप बोलेंगे तो सुनने वाला समझ जाएगा कि आप क्या बात कर रहे हैं। उसके बाद मुहम्मल की जानिब आ जाए, वो अल्फाज जिनके अपने कुछ मानी ना हो, लेकिन जब ये अल्फाज किसी कलमा के साथ मिलाकर बोले जाएं तो इनके मायने बनते हों, ऐसे अल्फाज को मुहम्मल कहते हैं। जिस तरह पानी जो है ये कलमा है, पानी के साथ अक्सर औकात हम कह देते हैं कि पानी वानी, ये जो वानी है ये मुहम्मल है। जब इसे हम पानी के साथ बोलेंगे पानी वानी, तो सुनने वाला समझ जाएगा कि पानी के बारे में बात हो रही है। अब जिस तरह रोटी है, रोटी एक कलमा है, जब रोटी के साथ हम वोटी कहेंगे तो सुनने वाले को समझ आ जाएगी कि वोटी जो है ये रोटी से के साथ इसलिए बुलाया गया है ताकि रोटी के बारे में जिक्र किया जा सके या बात में वज़न के तौर पे, और ये वोटी जो है ये मुहम्मल है। चाय, चाय एक कलमा है, जब चाय के साथ हम वाय कहेंगे, चाय वाय, तो ये वाय जो है ये मुहम्मल होगा, लेकिन चाय के साथ जब बोला जाएगा तो ये एक मीनिंग बना लेगा। व्यूअर्स, ये कलमा और मुहम्मल की डेफिनेशन थी, इन्हें आप याद कर लें, बहुत से पेपर्स में रिपीट हुई हैं। व्यूअर्स, इसके साथ ही हमें इजाज़त दें। अगर आप चाहेंगे कि हम वायरलेस ऑपरेटर की सीरीज़ को मज़ीद आगे बढ़ाएं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें बताइएगा, इसे हम मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। अदरवाइज़ हम इस सीरीज़ को यहाँ पर फ़िलहाल वक्ती तौर पे क्लोज़ कर रहे हैं। ज़रूरत के मुताबिक जैसे जैसे हमें मज़ीद पेपर्स मिलते जाएंगे, हम इस सीरीज़ को मज़ीद आगे बढ़ाते रहेंगे। इस वायरलेस ऑपरेटर की मुकम्मल सीरीज़ को आप हमारे ई टेस्ट यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं। ई टेस्ट वेबसाइट पर पूरी सीरीज़ अपलोड कर दी गई है, वहाँ से भी आप रीड आउट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप नोट्स की सूरत में वायरलेस ऑपरेटर की इस सीरीज़ को बज़रिया डाक मंगवाना चाहते हैं, तब भी आप हमारे ई टेस्ट अकेडमी के ऑफिशियल नंबर पर रब्ता करके बज़रिया डाक मंगवा सकेंगे। इसके साथ ही हमें इजाज़त दें और ई टेस्ट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि फ्यूचर में लेटेस्ट सॉल्व पेपर्स आपको बर वक्त मिलते रहें। अल्लाह हाफिज़।